اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پچھلے تقریباً 7-8 گھنٹوں سے وزیراعلیٰ صاحب کی فیملی اور ہم تمام اپنے چیف منسٹر خیبر پختونخوا علی امیر گنڈا پور صاحب کے ساتھ رابطہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن ان سے رابطہ نہیں ہو رہا۔ تو میں یہ پیغام اپنے قوم کے نام دینا چاہتا ہوں کہ وزیراعلیٰ علی امیر گنڈا پور صاحب جو ہے وہ 7 کروڑ صوبے کے منتخب وزیراعلیٰ، جن کے ساتھ 2/3 میجارٹی خیبر پختونخوا کی اسمبلی میں، خیبر پختونخوا کے عوام نے ان کو اپنا مینڈیٹ دیا، ان کو اپنا رہبر چنا اور اپنا وزیراعلیٰ بنایا۔ اگر علی امین گنڈا پور صاحب کے اوپر کسی نے کسی بھی قسم کی غیر قانونی حرکت کی تو ہم یہ تصور کریں گے کہ یہ خیبر پختونخوا کے عوام کی مینڈیٹ کی توہین ہے۔ علی امین گنڈا پور صاحب نہ صرف علی امین ہے بلکہ وہ ہمارے صوبے کے چیف منسٹر ہے۔ تو میں اپنے صوبے کی عوام کے سامنے مخاطب اس لیے آیا ہوں کہ ان کے ساتھ کسی بھی قسم کا رابطہ نہیں ہو رہا۔ تو میں پورے پاکستانیوں کو بتاتا چلوں کہ اس ٹائم ملک میں جو حالات ہیں یا جلسے کے بعد کی جو صورتحال ہے وہ آپ لوگوں کے سامنے ہے۔ تو آئیں مل کے اپنے محبوب قائد کے محبوب لیڈر جناب علی امین گنڈا پور صاحب کے لیے ہم سب مل کے آواز اٹھائیں اور پوری دنیا کو پیغام دے کہ ہمارے پاکستان میں چیف منسٹر بھی محفوظ نہیں ہے۔